خبر شامل کرتے ہیں. ہارون آباد سے بار ایسوسی ایشن جنرل سیکرٹری راؤ نعیم ایڈوکیٹ کا اعلامیہ معزز وکلا صاحبان کلرک حضرات اور عوام الناس سے اپیل ہے کہ کرونا وائرس سے احتیاطی تدابیر کے پیش نظر رواں ہفتے عدالت آنے سے گریز کریں, اپنے گھروں میں رہیں, کوئی مقدمہ یا درخواست ضمانت عدم پیروی خارج نہ ہوگا. عدالت میں انتہائی ارجنٹ مقدمات کی سماعت ہوگی. جن حضرات کے لیے عدالت آنا ناگزیر ہوں وہ فیس ماسک اور ہینڈ گلوز کا استعمال کریں, اپنے گھروں میں رہ کر ایک ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں. کرونا وائرس سے جنگ احتیاط کے ذریعے ہی لڑی جا سکتی ہے. ہم سب کو حکومتی ہدایات پر سختی سے عمل درآمد کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھ کر باہر جو چاہو بدلاؤ, اندر سے تبدیلی لاؤ. وائٹل پیو, زندگی جیو.